السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. और उन एमआईएम के दलालों की हवाएं उखड़ गईं, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि फबुहितल लदी कफर, इन काफिरों की, मुशरिकों की, मुनाफिकों की गाने फट गईं। मजीद में फरमाया कि फबुहितल लदी कफर, इन काफिरों की, मुशरिकों की, मुनाफिकों की गाने फट गईं। ایسا کون سا مسلمان ہوگا جو قرآن شریف کی آیت کوٹ کر رہا ہے اور اس کے بعد ایسے ایسے گندے قسم کے الفاظ یوز کر رہا ہے؟ یہ مطیع الرحمٰن عزیز، یہ دیکھیے پیغام مادر وطن کا، اپنے آپ کو حافظ قرآن کہتا ہے، آدھا حافظ حفظ کیا ہوا ہے اس نے، ایسا کہہ رہا ہے، اور اس کے فیملی میں کچھ عالم بھی ہے، ایسا بھی کہتا ہے، حافظ ہے، اور ان کے ڈیڈی کا بھی بہت یہ نام بتاتے کہ میرے ڈیڈ بھی یہ تھے وہ تھے، اور یہ کیا کہہ رہا ہے ذرا واپس سے سن لیتے ہیں۔ مجید میں فرمایا کہ فبوہت الذی کفر، ان کافروں کی، مشرکوں کی، منافقوں کی گاڑے پھٹ گئیں۔ یہ اس قسم کی باتیں، مطلب اللہ رسول کا نام لے کے قرآن شریف کی آیت پڑھنے کے بعد اس قسم کی باتیں کون کر سکتا ہے؟ بھائی میں جماعت علماء ہند، جو کہ سب سے لارجسٹ باڈی ہے مسلمس کی، مسلم پرسنل لاء بورڈ، ان کو یہ میسیج پہنچانا چاہتا ہوں کہ بھائی آپ اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیا وہ پھر بھی مسلمان رہتا ہے یا وہ خارج ہو جاتا ہے اس ٹائپ کا ٹرانسلیشن دے کے قرآن شریف کا؟ واپس سے سنیے آپ۔ میں فرمایا کہ فبوہت الذی کفر، ان کافروں کی، مشرکوں کی، منافقوں کی گاڑے پھٹ گئیں۔ اور تھوڑا پیچھے جا کے دیکھتے ہیں، یکجا ہوئے، اکٹھا ہوئے اور ان ایم آئی ایم کے دلالوں کی ہوائیں اکھڑ گئیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ فبوہت الذی کفر، ان کافروں کی، مشرکوں کی، منافقوں کی گاڑے پھٹ گئیں۔ بھائی یہ کیا ٹرانسلیشن دے رہے ذرا بتائیے، اور کیا حساب سے قرآن شریف کی آیت پڑھنے کے بعد یہ اس قسم کی واہیات لینگویج یوز کر رہا ہے؟ مطیع الرحمٰن عزیز، پیغام مادر وطن، جن کے گھر میں یہ خود کہتا ہے کہ دو دو حافظ قرآن ہیں اور ان کے والد بھی بہت بڑے عالم تھے، ایسا کہتا ہے یہ، اللہ عالم۔ یہ دیکھیے، یہ مطیع الرحمٰن عزیز، کسٹڈی دی جائے تو کورٹ نے اس چیز کو کیا حساب سے یہ کہتا ہے؟ میں کیا ایسا کہنا کہ اس کے اگر یہ یہاں پہ آج یہ شریعہ ہوتا، شریعہ قانون لاگو ہوتا یا سعودی عربیہ ہوتا، تو اس کو کیا سزا ملتی؟ کیا ہم اس کے خلاف بلاسفمی کے ایکشنز نہیں لے سکتے؟ اس چیز کے اوپر کون لے گا بلاسفمی کا ایکشنز؟ کون اٹھے گا، کون کھڑا ہوئے گا ان کے خلاف جو ایسے ایسے کام کر رہے ہیں؟ پچھلے بار بھی انہوں نے کچھ قرآن شریف کی آیات بتائی اور حدیث بتائی، اس کے بعد لوگوں کو گالی دینا شروع کر دیا۔ اس کے خلاف کیوں ہم لوگ ایکشن نہیں لے رہے ہیں؟ بلاسفمی کے لاء کے تحت کیوں نہیں آ سکتا یہ اسٹیٹمنٹ کر کے جس حساب سے یہ کہہ رہا ہے اس ویڈیو میں؟ واپس سے سن لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امید ہے کہ کچھ انویسٹر اپنے چیک کا رٹ زیادہ لگایا ہے۔ اس میں نہیں ہے، دوسرا یہ والا ہے۔ میں تو ایم آئی کرتے ہیں، پتہ وہ وقت ہے کیونکہ منافقوں کی، سنیے واپس سے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ فبوہت الذی کفر، ان کافروں کی، مشرکوں کی، منافقوں کی گاڑیں پھٹ گئیں۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا آواز، یہ وہی آدمی ہے، اسی کے چینل سے اس کا آواز بتا رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جن کے نہ اپنے پیسے کمپنی میں لگے ہوئے ہیں نہ ہی، دوسرا ایک ویڈیو سناتا ہوں اس کی آواز۔ سوری نیٹ سلو ہے، لیکن
ये मुती और रहमान अजीज़ की आवाज़ में इसने बोला है, कुरान शरीफ की आयत बोलता है और उसके दी बाद है इस कोकटपल्ली या पुलिस स्टेशन के तहत, तो 5 दिन तक आपकी पुलिस कस्टडी रहेगी। हम सब जानते हैं कि ये जो वीडियो में जिसने इसमें कुरान शरीफ की आयत को बताते हुए उसके बाद क्या कहा, ये कौन है सब जानते हैं, और ये ऐसा कर रहा है काफ़ी टाइम से कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफ़ी टाइम से कर रहा है। मैं और उन MIM के दलालों की हवाएं उखड़ गईं, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि फबुहितल लदी कफर, इन काफिरों की, मुशरिकों की, मुनाफिकों की गाने फट गईं। प्लीज़ मूव कोर्ट, ब्लास्फेमी लॉ के तहत इनके खिलाफ़ कोर्ट मूव कीजिए प्लीज़, ये काबिले बर्दाश्त बिल्कुल नहीं है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।